یہ بھی کوئی مطلب ہے، ہر قسم کی مدد کی ضرورت ہے ایسے بحران میں. وہ جیسے ابھی جیسے آپ کہہ رہے ہیں جو جن لوگوں کا کوئی آمدنی حالات میں، تو بہت سارے این جی اوز ہیں، ہمیں معلوم ہے، ہمارا بھی رابطہ ہے ان کے ساتھ، اپنی طرف سے بھی ہم ڈونیشن جمع کر رہے ہیں مسلم کمیونٹی کے لیے، یا اور بھی غریب لوگ آ ہی جاتے ہیں یہاں، غریب غریب ہوتے ہیں اور ہمیشہ ضرورت مند ہوتے ہیں، اور جو کچھ ہم کر سکتے چھوٹے پیمانے پہ ہم کر رہے ہیں. اس طرح کے جو اجتماعات ہیں مذہبی سماجی سیاسی تمام اجتماعات کے پابندی ہے، کیسے بنا رہے ہیں اس کو ساتھی کے ساتھ منایا جا رہا ہے، اور جو ریسیپیز ہیں سوشل ڈسٹینسنگ کی اس کو بھی موجود دکھا رکھا جا رہا ہے. جی ایسٹر کے دن بلکہ آج ہے، اور یہ جو دو تین دن سے فرائیڈے کہتے ہیں لوگوں کو ہم نے سمجھایا بھی، ہم یہاں پر ان کی بے تحاشا مصروفیہ ظاہر ایسٹر کا موقع ہے، لیکن انہوں نے ہمیں خوش آمدید کہا، ویلکم کہا، اور ہماری ان سے بہت اچھی ملاقات ہوئی. ایسٹر کی مبارکباد بھی ہم پوری اپنی مسیح برادری کو دنیا بھر میں جہاں بھی موجود ہیں ان کو پیش کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت پوری دنیا میں جو کرونا وائرس کی وجہ سے ایک اظہار افسوس بھی کیا ہے، اور مل کر اس بات کا عزم بھی کیا ہے کہ کوئی بھی آفت اور مصیبت ہو ہمیں اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، اسی سے استغفار کرنا چاہیے، اپنے اعمال کو درست کرنا چاہیے، اور انسانیت کی بھلائی کے لیے فکر مند ہونا چاہیے. تو اس اعتبار سے پھر کچھ چیزیں طے بھی کیں کہ ہم مل جل کر کیا کام کر سکتے ہیں. تو جیسا کہ یہ تو چھوٹی سی بات ہے، بس تذکرہ ایک بات آئی کہ کچھ جگہوں پہ کسی چیز کی اگر ضرورت ہے تو انشاءاللہ جماعت اسلامی اور الخدمت تو بلا کسی امتیاز کے اس وقت خدمت کا فریضہ انجام دے رہی ہے، تو ضرورت مند ہے. تو جو ایک جماعت کی حیثیت سے جتنے ڈونیشنز ہمارے پاس آ رہے ہیں، تو یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ایمانداری کے ساتھ مستحق افراد تک پہنچائیں. اور آپ کو معلوم ہے کہ باقی لوگوں میں اور جماعت میں ایک بہرحال ہے، کام سارے بہت اچھا کر رہے ہیں، لیکن ہماری خواہش اور کوشش یہ ہے کہ چیز اس تک پہنچے جو مستحق ہو، اور اس موقع پر جو لاک ڈاؤن سے متاثرہ لوگ ہیں وہ مستفید ہو سکیں. تو اس کے لیے ہم نے کوشش کی عزت نفس کو مجروح کیے بغیر، اور یہ نہیں کہ لائن لگا کر تصویریں بنائیں، اس سے لوگوں کی جو ہے نا وہ عزت نفس جو ہے وہ مجروح ہوتی ہے.